बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्क भर और दुनिया से कुछ ऐसी खबरें जिनका ताल्लुक पाकिस्तान की सियासत से है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के सियासी मंजरनामे से है। इस वक्त इमरान खान और फ़ौजी क़यादत के दरमियान इनडायरेक्ट अहम तरीन मुज़ाकरात चल रहे हैं और ये मुज़ाकरात बहुत फूंक फूंक कर कदम रखा जा रहा है, बहुत मुहतात तरीके से चलाए जा रहे हैं। दोनों फ़रीक़ैन और ख़ास तौर पर रावलपिंडी इस बारे में काफ़ी मुहतात है, क्योंकि वो ये चाहता है कि उसका शिमला जो है वो नीचे ना हो। लेकिन दूसरी जानिब इमरान खान साहब हैं और इमरान खान जो हैं वो सबके सामने खुली किताब है। जो वो पिछले 3 साल से कह रहे हैं, पहले दिन जो कहा वो आज भी वही कह रहे हैं। अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ से अलग अलग उनकी मुलाकात हुई, इमरान खान से इकट्ठे मुलाकात नहीं हुई और इस मुलाकात की तफसीलात से अभी तक फिल वक्त जो है उन्होंने, अली अमीन गंडापुर ने और बैरिस्टर सैफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी को और दीगर लीडरशिप को क्या कहा और जो कहा क्या वो सच है या नहीं, इसके बारे में हम आपसे कुछ डिस्कस करेंगे। बहुत ही अहम तरीन डेवलपमेंट इस वक्त चल रही हैं। लेकिन पहले ज़रा देखते हैं कि ये अचानक जो हमारी मिलिट्री लीडरशिप है ये इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करने के लिए इतनी बेचैन क्यों है और क्यों इतनी तगोदौ की जा रही है। क्या वजह है कि कुछ अरसा पहले तक इमरान खान ख़त्म शुद, इमरान खान पे क्रॉस लगा दिया, इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं, पीटीआई का कोई मुस्तकबिल नहीं, तो फिर आखिर ऐसा हुआ क्या। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं और इस वक्त इमरान खान जो हैं वो नागुज़ीर बन चुके हैं। अगर पाकिस्तान को आगे चलाना है और पाकिस्तान के आलमी ऐवानों में और अपनी खारजा पॉलिसी का सिमत दुरुस्त करनी है, मईशत को दुरुस्त करना है, सियासी इस्तेहकाम लाना है, तो फिर ऐसी सूरत में इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का, सहाफ़त का, अदालत का, मईशत का, मुआशरत का जुज़्व ला यनफ़क बन चुके हैं। इसलिए जनाब कि पहली खबर है, बहुत ज़्यादा प्रोपेगेट किया जा रहा है पाकिस्तान में, एक मखसूस मीडिया बहुत ज़्यादा प्रोपेगेट कर रहे हैं और उनको फीडेड खबरें आ रही हैं। और फीड कहाँ से की जा रही हैं वो हम सब जानते हैं, क्योंकि चोर चोरी छोड़ देता है, हेरा फेरी नहीं छोड़ता। और एक तरफ डायलॉग चल रहे हैं और दूसरी जानिब खबरें भी फीड की जा रही हैं। तो ये बराबर चल रहा है, सिर्फ इसलिए कि साडा बाबा जड़ा वो उत्ते लेना चाहिए, और कोई वजह नहीं है। बहरहाल इमरान खान साहब के बारे में खबर चल रही है जी कि प्रोपेगेट किया जा रहा है कि नोबेल पीस प्राइज़ के लिए अभी तक उन्हें नॉमिनेट नहीं किया गया। तो मेरी अपनी भी बात हुई और नॉर्वे में बात हुई अपने दोस्तों से और उन्होंने इस बात को कंफर्म किया कि ये सारा कुछ प्रोपेगेंडा है और इमरान खान साहब को नॉमिनेट किया गया है, वो अभी तक इस दौड़ में शामिल हैं। बाकी जो सब है वो सब एक बुग़्ज़ हो सकता है, हसद हो सकता है, जलन हो सकती है, या फिर एक फ़ेक न्यूज़ फैलाई जा सकती हैं और आने वाले दिनों में वो कहते हैं कि इस बारे में वाज़ेह तौर पे कुछ ना कुछ मज़ीद पता चल जाएगा। और अब तो आलमी ज़राए अबलाग जो हैं वो भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि इमरान खान को नॉमिनेट कर दिया गया है। अब ये इसी तरीके से इस वक्त एडवर्स जो खबरें चलाई जा रही हैं, प्रोपेगेट किया जा रहा है, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में चांसलर के लिए इमरान खान साहब को नॉमिनेट कर दिया गया, उनके कागजात सबमिट हो गए थे, सब कुछ हो गया था और उसके बाद स्क्रूटनी होती है, फिर उसका क्राइटेरिया होता है। लेकिन इस दौरान पहले प्रोपेगेट किया गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये हो नहीं सकता, लेकिन फिर बाद में पता चला ये सब कुछ हुआ। तो इसी तरीके से ये भी ऐसा ही है। अगली खबर, आलमी सतह पे इमरान खान साहब जो हैं वो एक आलमी सतह के बेहतरीन नंबर 1 लीडर बने हुए हैं और मकबूलियत के एतबार से उनका कोई सानी नहीं है। और इस वक्त सिचुएशन ये है कि बड़े बड़े नामवर लोग जिनके मिलियंस में फॉलोअर्स हैं और गालिबन एलन मस्क हैं, उनके 218 मिलियन उनके फॉलोअर्स हैं आई थिंक। और उन्होंने एक ट्वीट किया और वो ट्वीट देखते ही देखते जो है इमरान खान साहब से मुताल्लिक था कि जो हमारा कल्चर है ओवरऑल पूरी दुनिया का, कि जब भी किसी मुखालिफ को आपने हटाना है रास्ते से तो वो जाली अदालती निज़ाम का सहारा लें या कोई इल्ज़ाम लगाएं और उनको रास्ते से हटा दें, उनको जेल में डाल दें। ये एक तरीका है और उनमें एक इमरान खान साहब के साथ भी यही कुछ हो रहा है। एलन मस्क ने यह ट्वीट किया और ट्वीट देखते ही देखते
करोड़ों व्यूज़ ले गया। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं, उससे पहले ग्रैनल ने किया था, उससे साथ साथ जो विल्सन करते हैं, कोई भी इमरान खान की ट्वीट करता है आलमी सतह का लीडर या गैर मुल्की शख्सियत, तो वो फ़ौरन उस पे जो रीच आती है, जो उसके व्यूज़ आते हैं, वो उससे अंदाज़ा हो जाता है पूरी दुनिया को कि इमरान खान की मकबूलियत इस वक्त किस लेवल की है। तो ये तो एक है आलमी सतह पे मामला। इसीलिए ये वो सारी चीज़ें हैं आलमी सतह की। और फिर एक बात एक जुमले में, पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट जो कि अमेरिकन कांग्रेस की प्रॉपर्टी बन चुका है, वो ये वबाले जान है, वो गले का फंदा बना हुआ है। इसलिए ये सारी बातें अपनी जगह पे मौजूद है खारजी सतह पे। और दाखिली सतह पे इस वक्त सिचुएशन ये है कि जिसकी वजह से मैं ये कहता हूँ कि इमरान खान के साथ मिलिट्री लीडरशिप की सुलह, इमरान खान के साथ वर्किंग रिलेशनशिप, इमरान खान का मैंडेट वापस करना नागुज़ीर हो चुका है और ये करना पड़ेगा। आज कल या परसों ये करना ही पड़ेगा और हर सूरत में करना पड़ेगा। दूसरी जानिब दाखिली सतह पे आप ज़रा कुछ खबरें आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। इस वक्त जनूबी वज़ीरिस्तान टांक वगैरह में जी DI खान में ये किला कोट किला है, खरगई है, मंजई शहरा है, इसके साथ साथ अपर और लोअर दीर है, मुख्तलिफ इलाके हैं, ये मेरे सामने मौजूद हैं। वाना का इलाका है, वाम जंडोला है, वहाँ पे रज़मक है, मकीन है, सरारोगा है, ये सारे इलाके जो हैं यहाँ पे कर्फ्यू की हालत है और कर्फ्यू नाफिज रहा। और इस वक्त क्या है मालूम नहीं, लेकिन कल तक इसमें यहाँ पे कर्फ्यू नाफिज किया हुआ था और कर्फ्यू नाफिज रखा गया था। उसकी वजह ये थी कि वहाँ पे सिचुएशन जो है वो बहुत वर्स्ट सूरत हाल थी। एक और ख़बर जो कि ये मैं नहीं रिपोर्ट कर रहा, आलमी ज़राए अबलाग ने रिपोर्ट की है और उसमें ये कहा है, इंडिपेंडेंट की खबर है और उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान जो है वो रमज़ानुल मुबारक में पाकिस्तान में हाईएस्ट नंबर थे जहां पे दहशतगर्दी के वाक़यात हुए और दहशतगर्दी के हमले हुए। पिछले एक दिहाई से यानी कि 10 साल में सबसे ज़्यादा हमले जो हैं वो 84 हमले जो हैं वो रिपोर्ट किए गए, रिकॉर्ड किए गए पाकिस्तान में दहशतगर्दी के, दहशतगर्दों के हमले सिर्फ एक महीने में, 30 दिन में 84। तो अगर आप इसको बुनियाद डेली की बेसिस पे लाएं तो तकरीबन 3 बनते हैं, 3 हमले डेली हो रहे हैं और ये पिछले 10 साल का रिकॉर्ड इसने तोड़ दिया है। ये दाखिली सूरत हाल है। इसके साथ साथ जी ये तो इस वक्त सिचुएशन चल रही है। मईशत का आपको मालूम ही है, इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि मईशत का क्या हाल है और मईशत जो है वो सब सारी दुनिया को पता है, यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी वो अपनी जगह पे मौजूद है और बढ़ रही है। इसीलिए इन हालात में तगोदो की जा रही है कि इमरान खान से बात की जाए और इमरान खान साहब को ज़रा थोड़ा सा ठंडा किया जाए और कोई थोड़ा सा वो कहते हैं नाक का मसला है, बस विन विन पोजीशन पे हमारी बातचीत हो जाए। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो बदस्तूर अपनी बात पर कायम हैं और वो किसी किस्म का कोई डील और ढील वाली बात नहीं करना चाहते, वो असूलों की बुनियाद पे बात करना चाहते हैं। बहरहाल कल अली अमीन गंडापुर साहब की और उनकी मुलाकात हुई तो सूरत हाल ये है कि अली अमीन गंडापुर की अलग मुलाकात हुई, बैरिस्टर सैफ की अलग मुलाकात हुई, ये मैंने कंफर्म कर लिया। और नंबर 1, नंबर 2 अज़ खुद ये एक बहुत बड़ी खबर है कि दोनों की मुलाकात अलग अलग करवाई गई है और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह बड़ी है जी सादा सी। हालांकि ये ऐसा करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि दोनों ही आप भेज रहे हैं, 2 लीडर भेज रहे हैं और ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से और उनकी रिक्वेस्ट पे और उनके कहने पे इन दोनों की मुलाकात करवाई गई, क्योंकि वरना तो जेल के दरवाजे बंद हैं और बुध का दिन तो मुलाकात का दिन भी नहीं था। और दूसरा यह है कैमरे लगे हुए हैं, कर्नल साहब सुन रहे हैं, मेजर साहब सुन रहे हैं, सारी फीड जा रही है और वो सब कुछ हर चीज़ नज़र आ रही है। और इसलिए तो इन दोनों को अलग अलग इसलिए भेजा गया कि ज़रा ऑब्ज़र्व किया जाए कि इमरान खान साहब दोनों के साथ एक ही तरह की गुफ्तगू करते हैं, एक ही टोन में बात करते हैं या फिर दोनों से मुख्तलिफ बातें करते हैं और जो बात करते हैं और उसमें किस हद तक
جو ہے وہ عمران خان صاحب کے دل سے جو بات نکل رہی ہے وہ کتنی ہے اور جو دماغ سے نکل رہی ہے وہ کتنی ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جی، ٹیکنیکس ہیں، ٹرکس ہیں جو کہ استعمال کیے جاتے ہیں، کیونکہ جو ملاقات ہوتی ہے وہ ساری کی ساری ریکارڈڈ ہوتی ہے. اس کے بعد پھر اس کو ایگزامن کیا جاتا ہے اور ماہرین جو نفسیات ہیں اور ماہرین سیاست جو کہ عسکری ماہرین ہیں وہ پھر اس کا جائزہ لیتے ہیں. تو بہرحال یہ صورتحال ہے اور یہی وجہ ہے کہ جب یہ ملاقات ہو رہی تھی، ابھی ملاقات ختم ہو کے ابھی کسی نے بات نہیں کی، نہ عمران خان نے بات کی تھی، نہ علی امین نے بات کی تھی اور نہ ہی بیرسٹر سیف نے بات کی تھی. تینوں میں سے کسی نے لب کشائی نہیں کی. اور لیکن ہمارے پسندیدہ چینل جو ہیں ہمارے عسکری اور جاتی عمرہ کے، انہوں نے خبریں چلانا شروع کر دیں اور انہوں نے خبریں یہ چلائیں کہ جناب عمران خان صاحب راضی ہو گئے ہیں، عمران خان صاحب کو راضی کر لیا گیا، یہ کر لیا گیا، وہ کر لیا گیا، وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. تو عمران خان صاحب نے تو کبھی پہلے دن سے ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو بات چیت ہوگی اور بات چیت ہوگی، صرف ہوگی ملٹری لیڈرشپ سے ہوگی، اسٹیبلشمنٹ سے ہوگی، کیونکہ یہ تو اردلی ہیں، ان کے پلے تو ہے ہی نہیں کچھ. لیکن ان خبروں کو ساتھ ٹوسٹ کر کے فوری یہ چلایا گیا. اب یہ خبریں کہاں سے آئیں اور یہ خبریں کس نے دیں؟ یقیناً یہ خبریں دیں ہمارے زمانہ بڑا مشتاق ہے اور سب کو پتہ چل جاتا ہے، اور دوسرا ہماری راولپنڈی کی سرکار ہے اور اس لیے ایک واٹس ایپ گروپ بنا ہوا ہے، وہ فوراً خبریں فیڈ کر کے بھیجی گئیں کہ اس کو ذرا اینگلنگ کر دیں. اور دوسرا جاتی عمرہ، آپ کو معلوم ہی ہے وہ سب سے زیادہ پریشان جاتی عمرہ ہے اس وقت کہ یہ ہو کیا رہا ہے، اور کیونکہ ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین جو ہے وہ سرکتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے. کیوں یہ پہلے امریکہ سے ایک ڈیلیگیشن آ گیا، اس کے بعد پھر ملاقات ہو گئی، پھر اعظم سواتی صاحب مل کے آئے، وہ انہوں نے کان میں کیا باتیں کیں کوئی پتہ نہیں چلا. اس کے بعد پھر علی امین گنڈا پور، بیرسٹر سیف ہے، یہ سارا کچھ آخر ایکٹیویٹی کیا چل رہی ہے. بہرحال تو پہلی بات تو یہ اس خبر کی تردید کر دی گئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آفیشلی کہ جناب جو کچھ بھی خبریں یہ چلائی گئیں جیو پہ شاید چلی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ خبر بالکل ایک فرضی قصہ ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں، مفروضے کی بنیاد پہ ہے. جو بھی ہوگا موقف وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے اور پارٹی خود رکھے گی. اور یہ پہلی بات ہوگی. تو ظاہر ہے اس کا مشکل نہیں ہے کوئی کام کہ ذرائع سے کیسے خبر آئی تھی. تو ایک بات. دوسری بات جی، اگلی جو خبر ہے وہ ہے کہ علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر سیف ابھی تک دونوں میں سے کسی نے بھی، علی امین گنڈا پور خاص طور پہ، انہوں نے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی کو یا کسی بھی کمیٹی کو یا کسی بھی رہنما کو ابھی تک اس ملاقات کی تفصیلات سے آگاہ نہیں کیا. میں نے 3-4 لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی ابھی تک ہمیں انفارم نہیں کیا گیا اور اس کے لیے ہو سکتا ہے 1-2 دن میں کوئی بات چیت ہو سکے یا ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھ ملاقات اور ہو. تو فی الوقت اس پہ خاموشی ہے. تو ایک تو یہ میں نے آپ کو اپڈیٹ کرنا تھا. اس کے بعد آتے ہیں عمران خان صاحب نے بھی کل جو باتیں کی وہ اس میں انہوں نے کیونکہ بہت ساری تنقید ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کا جو پیغام جاری کیا گیا اس میں ڈرون حملے کا ذکر نہیں ہے جو کہ خیبر پختونخوا میں ہوا، مردان میں، اس کا ذکر نہیں ہے. اس میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کا ذکر نہیں ہے. کچھ اور چیزیں ہیں وہ ساری باتیں ان کا نہیں. بلوچستان کے حوالے سے دھرنا لانگ مارچ چل رہا ہے اس کا ذکر نہیں ہے. تو یہ سب کچھ آخر ہو کیا رہا ہے؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو جتنی گفتگو بتائی گئی ہے اس گفتگو کے روشنی میں ہی وہ بات کرتے ہیں، اور چونکہ ان کو تمام سہولیات میسر نہیں ہیں اور جیل میں ان کو محدود کیا ہوا ہے، اور اس لیے ان کو جو خبر بتائی جائے گی تو ہی اس کے جواب میں بات کریں گے، اور پھر اپنی اگلی بات وہ آ جاتی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے سے. تو یہ جو کل بات کی انہوں نے، ایک تو اہل وطن کو انہوں نے کہا کہ عید مبارک کہا، اور پھر انہوں نے جو ایک سمپل سی بات انہوں نے کہا ہے کہ میرا اللہ کی ذات پر کامل یقین ہے اور ظلمت کا کوئی بھی حربہ مجھے توڑ نہیں سکتا. اور انہوں نے کہا کہ یہ اندھیرے ختم ہونے والے ہیں، جلد اختتام پذیر ہوں گے، ہماری جد و جہد رنگ لائے گی، اور مجھے اللہ پر پورا یقین ہے کہ میں سرخرو ہو کر باہر آؤں گا اور آئندہ عید انشاءاللہ اپنی قوم کے ساتھ مناؤں گا. یہ بات انہوں نے کل باقاعدہ طور پہ اسٹیٹمنٹ دے دی ہے، جس کے بعد
اندازہ لگایا جا سکتا ہے، اور وہ بہت مختصر سی سٹیٹمنٹ ہے، اور اس میں 26ویں آئینی ترمیم کا ذکر کیا انہوں نے۔ ڈاکٹر فیصل سے میری بار بار انہوں نے کہا درخواست کے باوجود معائنہ نہیں کروایا جا رہا، میرا ڈاکٹر فیصل سے ذاتی معالج ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدالتوں پر قبضہ کر لیا گیا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور میرے بچوں سے ملاقات نہیں کروائی گئی، فون پہ بات نہیں کروائی گئی 7 ماہ میں 2 دفعہ، اور اب جو ہے وہ پچھلے کئی ہفتوں سے بات نہیں کروائی۔ عید پہ حالانکہ جیل مینول کے مطابق میں اپنے بچوں کے بات کرنے کا حق رکھتا ہوں، لیکن یہ حق پورا نہیں کیا گیا، میری سیاسی ملاقاتوں پر پابندی عائد کی گئی ہے، تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اردلی حکومت جو ہے وہ مکمل کوشش ہے اردلی حکومت کی مجھے قید میں رکھا جائے، کیونکہ ان کو اقتدار کی فکر ہے، اگر میں باہر آیا تو ان کی چھٹی ہو جائے گی اور ان کا اقتدار زمین بوس ہو جائے گا، اسی لیے یہ مسلسل مجھے توڑنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ یہ کل کا ان کا سٹیٹمنٹ ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں مانگ رہا، اور جو کچھ کر رہا ہوں وہ اپنے وطن کے لیے کر رہا ہوں، اپنے عوام کے لیے کر رہا ہوں، اور اپنی قوم کی جنگ آخری دم تک لڑوں گا، اور اپنے نظریے پر کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا، کسی صورت میں نہیں جھکوں گا، اور کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، اور صرف اللہ کا خوف ہے یا پھر آئین پاکستان اور جمہوریت اور رول آف لا، یہ میرا خواب ہے، اور اس خواب کی تعبیر میں ہم ہر قربانی دیں گے، یہ عمران خان صاحب نے کل کہا۔ دوسری جانب جناب یہ سچویشن چل رہی ہے، دوسری صورت ہے بلوچستان کی۔ بلوچستان کے بارے میں سردار اختر مینگل صاحب کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہ نہیں مان رہے، اور انہوں نے کل اعلان کر دیا ہے کہ یہ لانگ مارچ جاری رہے گا، اور یہ لانگ مارچ مستونگ کی طرف انہوں نے کہا کہ ہم بڑھیں گے، اور کل پھر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے سنی اتحاد کونسل اور مجلس وحدت المسلمین کے رہنما سلمان اکرم راجہ صاحب اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب، اور اس کے ساتھ سردار سینیٹر عباس صاحب، راجہ عباس، یہ سب کے سب گئے، اور انہوں نے اظہار یکجہتی کیا، اور سردار اختر مینگل صاحب سے، بلوچ عوام سے، اور عمران خان کا پیغام دیا بلوچ عوام کو، اور انہوں نے کہا کہ کوئی بھی خون بلوچ عوام کے خون سے مہنگا یا نایاب نہیں ہے، اور بلوچ عوام کا خون بڑا مہنگا ہے، بڑا قابل احترام ہے، اور اس کو ہم بہنے نہیں دیں گے۔ اور یہ بہت ہی مؤثر قسم کی ایک سٹرونگ آواز گئی ہے، دھرنا پوائنٹ پہ گئے ہیں، پہلے خندقیں کھودی گئیں، رکاوٹیں کھڑی کی گئیں، راستہ بلاک کیا گیا، لیکن بالآخر جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہاں پہنچے اور انہوں نے خطاب بھی کیا۔ دوسری جانب جی صدر سپریم کورٹ بار جو کہ خود حکومتی نمائندے ہیں، پاکستان کی جو اس وقت ناجائز حکومت ہے، اردلی حکومت کے ہی نمائندے ہیں، وہ گئے ہیں، وہ بھی اختر مینگل صاحب سے ملے اور ان کے ساتھ ملاقات کر کے ان کو رام کرنے کی کوشش کی، تو وہ بات نہیں بن سکی۔ اور سردار اختر مینگل صاحب نے کہا کہ حکومت بلوچستان کی جو کمیٹی ہے یہ بے اختیار ہے اور اس کے پلے کچھ نہیں، اور صدر بار نے کہا کہ جناب وفاقی حکومت فوری طور پر با اختیار کمیٹی تشکیل دے، تو انہوں نے یہ بات کی، لیکن اصلاً وہ پیغام لے کر گئے تھے اور ان کو روکنا تھا کہ آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ذرا دور رہیں، پی ٹی آئی سے دور رہیں، ہم آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن یہ بات جو ہے وہ بہت آگے نکل چکی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کا ڈیلیگیشن بھی وہاں پہ پہنچ چکا ہے، جو لاپتہ افراد کے بارے میں بات کی گئی، سب کچھ کیا گیا، یہ ہوا ہے۔ اور پھر ہے جناب آرمی چیف جناب عاصم منیر صاحب کے داماد کا بھی پاسپورٹ جو ہے وہ منظر عام پہ احمد نورانی صاحب لے آئے ہیں، اور انہیں بھی ڈپلومیٹک پاسپورٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے اور اس کا عکس بھی جاری ہو گیا ہے، اور یہ 13 دسمبر 2022 کو یعنی کہ 29 نومبر کو آرمی چیف نے اپنا عہدہ سنبھالا تھا، اور اس کے ٹھیک 5 دن کے بعد 13 دسمبر کو ٹھیک اس کے 15 دن کے بعد یہ ڈپلومیٹک پاسپورٹ جو ہے وہ آ گیا تھا ان کے داماد کے پاس۔ یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، یہ میں نے آپ کو بتانا ہے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بتاؤں گا کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے اور جنرل عاصم منیر صاحب اور ان کی فیملی کے پیچھے کون پڑا ہوا ہے، اور یہ ان کا سارے کا سارا ڈیٹا لیک کیسے ہو رہا ہے، یہ ایک اہم ترین سوال ہے، اس پہ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بات کریں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، اور چیزیں
بہت ہی رازداری سے آگے بڑھ رہی ہیں، تو دیکھتے ہیں اس میں سے کیا برآمد ہوتا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ صورتحال اچھی نہیں ہے، اور پھر سعودی عرب نے بھی پاکستانیوں کے پہ ویزا پابندیاں عائد کر دی ہیں، اور انہوں نے جن ملکوں پہ ویزا پابندیاں لگائی ہیں ان میں پاکستان بھی شامل ہے۔ یہ ٹوٹل جناب 5 اور 5 10 اور 14 ممالک ہیں جن میں پاکستان شامل ہے، اور اس میں ہر طرح کا ویزا جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے، اور یہ صورتحال ہے، اور یہ اگین ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ اس کی تفصیلات سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔